معروف گلوکار عطاءاللہ خان عیسیٰ خیلوی نے بی بی سی اردو سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے بتایا ہے کہ انہیں موسیقی کے لیے سب کچھ چھوڑنا پڑا۔ پاکستان کے معروف گلوکار عطاءاللہ خان عیسیٰ خیلوی بوڑھوں اور نوجوانوں میں یکساں طور پر مقبول رہے ہیں۔ انہوں نے 7 زبانوں میں 4000 سے زیادہ گانے ریکارڈ کرائے ہیں۔ سن 1991 میں حکومت پاکستان نے انہیں تمغہ حسن کارگردگی سے نوازا تھا۔ عطاءاللہ خان عیسیٰ خیلوی نے بی بی سی اردو سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے بتایا ہے کہ انہیں موسیقی کے لیے اپنا خاندان، اپنی جائیداد، اپنے آپ کو اپنے خاندان سے منسوب کرنے کا حق اور سب کچھ چھوڑنا پڑا۔